डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में एंट्री, अमेरिकी मीडिया हैरान, दुनिया परेशान। हिलरी क्लिंटन ने हार तस्लीम कर ली। सईद-उज़-ज़मान सिद्दीकी को नया गवर्नर सिंध बनाने का फैसला। ये शुतले बाद छुट्टी के बाद क्या सियासत में आएंगे? और सोशल मीडिया पर ट्रंप की जीत कैसे मनाई गई? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। अमेरिका में नई सुबह है। इंतखाबात को तारीखी, गैर मुतवक्को, ड्रामाई अमेरिकी सियासत में जलजला कहा जा रहा है। लेकिन अब 24 घंटे भी नहीं गुजरे और लगता है कि अल्फाज कुछ ख़त्म होते जा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप जो 45वें सदर हैं अमेरिका के, उनका सफ़र क्या रहा है? पहले वो एक बिजनेसमैन थे, रियल एस्टेट बिजनेसमैन, उसके बाद वो रियलिटी टीवी स्टार के तौर पर मशहूर भी हुए और अब वाइट हाउस तक पहुंच गए हैं। और कुछ लोग तो कह रहे हैं कि ये स्याह फाम अमेरिकी मर्द का इंतकाम भी है, लेकिन उनके बारे में बहुत कुछ नहीं पता। उन्होंने अपने टैक्स गोशवारे रिलीज़ नहीं किए और उन्होंने कोई सरकारी ओहदा नहीं संभाला, तो आगे क्या होगा? और पाकिस्तान की जानिब आएँ तो यहाँ भी कुछ सियासी तब्दीली नज़र आ रही है, और वो सिंध में गवर्नर इशरत लिबाद को 14 साल बाद ओहदे से हटाने जाने की इत्तलात आ रही हैं। तो इसका क्या मतलब होगा और सियासत पे क्या असर होगा, ये हम बात करेंगे प्रोग्राम में आगे चलकर। शुरू करते हैं टॉप स्टोरी। हमारे साथ मौजूद हैं रसूल बख्श रईस, जो तज्ज़ियाकार हैं, कुछ अमेरिकी इलेक्शन के बारे में बताने का, क्योंकि अब बहुत कुछ बातें तो हो रही हैं। मज़ीद जानते हैं उनसे। रसूल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। कुछ जब ये सारे नताइज सामने आ गए थे तो ऐसा लग रहा था कि दुनिया सख्ते में चली गई है, शौक था। तो इतना शौक क्यों था? क्योंकि आखिरी जो इतलात थी, काफ़ी क्लोज कॉन्टेस्ट तो होना था। तो मेरा ख्याल ये है कि जितना भी पब्लिक ओपिनियन सर्वे आ रहे थे और माजी में हमेशा वो बिल्कुल दुरुस्त रहे हैं, वो ये बता रहे थे कि हिलरी क्लिंटन वाज़ेह अक्सरियत के साथ जीत जाएगी। आखिरी हफ्ते में क्या हुआ? आखिरी हफ्ते में एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ, और वो वाक़या ये है कि FBI के डायरेक्टर, जिनका माजी रिपब्लिकन पार्टी से वाबस्ता रहा है, वो एक ख़त लिखा उन्होंने कांग्रेस को कि हिलरी क्लिंटन के बारे में जो ये ईमेल का मामला है, उसके बारे में वो तहकीकात कर रहे हैं। इसको लिखने की क्या वजह थी? और अगर देखा जाए इलेक्शन से बिल्कुल पहले, इलेक्शन से 5 दिन पहले, तो अगर आप कानून को देखें, जो अमेरिका का एक कानून मौजूद है कि अगर किसी ऑफिस होल्डर के ख़िलाफ़, अगर वो एक इंतखाबात में हिस्सा ले रहा है या पहली दफ़ा ऑफिस होल्डर नहीं है लेकिन इंतखाबात में हिस्सा ले रहा है, उसके बारे में कोई विफाकी इदारा तहकीकात कर रहा है, तो वो तहकीक करने वाला इदारा आवाम के सामने बात नहीं लाएगा, क्योंकि उससे इलेक्शन मुतासर हो सकते हैं। तो यह जानबूझ के किया गया है, बदनीति पर मबनी था। और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने और जो कंजर्वेटिव मीडिया है, अखबारों ने, रेडियो टॉक शोज़ ने, टेलीविज़न टॉक शोज़ ने इस बात को इतना उछाला कि देखिए FBI उसके ख़िलाफ़ तो तहकीकात कर रही है, क्रिमिनल चार्जेस हैं, ये क्रिमिनल है, इसको जेल में होना चाहिए। और नारा उन्होंने लगाना शुरू ये कर दिया कि लाकर आप इसको तो बंद कर देना चाहिए जेल के अंदर। बिल्कुल। तो ये माहौल बनाया गया। बहुत बार उन्होंने कहा कि वो जेल में, बल्कि ये भी कहा जाता है कि जो हिलरी क्लिंटन की शख्सियत थी, उसकी ये भी एक वजह है कि वो जीत ना पाए, क्योंकि लोगों का उन पर एतमाद नहीं था। जी, वो जो एक उन्होंने एक बयानिया बनाया था कि ये काबिल एतमाद नहीं है, एतमाद नहीं करनी चाहिए, तो उस बयानियों को इस ख़त के साथ एक तक़वियत पहुंची। और आखिरी दिनों में जो लोग फ़ैसला करते हैं कि कहाँ वोट डालेंगे, किस जानिब जाएंगे, उससे वो दायरा जो लगता है हमें कि वो तब्दील हो गया। लेकिन दूसरी बात जहन में आप रखें कि एक तारीख़ी मौका हमें लगता है कि किसी औरत को मुंतखब करने का अमेरिका के अंदर, कि पता नहीं ये 10 साल, 15 साल, 20 साल कभी ये मौका उनके पास आता है या नहीं आता है। लेकिन ये सबसे बड़ी वजह रसूल साहब कामरान बुखारी साहब भी हमारे साथ अमेरिका में मौजूद, मैं उनकी तरफ भी जाना चाहती हूँ। कामरान साहब, ये एक मौका था कि खातून अमेरिकी सदर बन सके और वो मौका अब हाथ से निकल गया है। इस पर आपके क्या कमेंट्स होंगे?
موقع جو ہیں وہ ویکیوم میں نہیں ابھرتے، کسی جو ہے سیاسی پس منظر میں ہوتے ہیں. تو جہاں تک موقع کا تعلق ہے وہ تو ظاہر ہے وہ ہاتھ سے نکل گیا، لیکن یہ ہے کہ اس کے برعکس ایک حقیقت ہے کہ لوگ جو ہے ہلری کلنٹن کو اس طریقے سے جو ہے ناپسند کرتے تھے کہ جس طریقے سے بہت سارے لوگ توقع نہیں کر رہے تھے. اور لوگوں کا یہ تھا کہ شاید جو ڈونلڈ ٹرمپ کا بیہیویئر ہے، ان کے جو بیانات ہیں آف دا کف ان آرتھوڈاکس قسم کے، اس سے لوگ خاصے نالاں ہوں گے اور یہ مدد دے گا پہلی جو ہے خاتون صدر کے انتخاب میں. لیکن یہ ہے کہ وہ سارے پولز، وہ ساری جو ہے اپنا اندازے وہ دھرے کے دھرے رہ گئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے جو مبصرین ہیں وہ کنفیوز کر دیتے ہیں گراؤنڈ ریالٹیز کو اپنی سبجیکٹو پریفرنسز کے ساتھ، کہ زمینی حقائق میں کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے اور ان کی جو اپنی ذاتی پسند ہوتی ہے یا ان کا اپنا جو پارٹیزن لیننگ ہوتا ہے وہ ان کے ججمنٹ کو کلاؤڈ کر دیتا ہے. اس وجہ سے اس طرح کے سرپرائزز ہوتے ہیں، اپسیٹس ہوتے ہیں. اور پھر ویسے بھی جو ہے ایک ایلیٹ لبرل انٹیلیجنسیا کے اندر جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ ان کے خیالات اور ان کے سپورٹرز کے لیے ایک جو ہے خاصا انٹینس کنٹمپٹ پایا جاتا تھا، جس کی وجہ سے بھی جو ہے لوگ یہ نہیں دیکھ پائے کہ جو عام ووٹر ہے اس کی اکثریت ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ان آرتھوڈاکس بیانات ہیں اس سے اتنا زیادہ پریشان نہیں ہے جتنا کہ اسٹیبلشمنٹ کے پولیٹیشینز کی جو ہے کئی دہائیوں سے جو ایک سلطنت ہے جو برقرار تھی اس سے نالاں تھے، اور ان کی اپنی جو ہے معاشی بدحالی نے ان کو جو ہے ٹرمپ کی جانب جو سٹیئر کیا ہے. ٹھیک ہے، اب ہم جائیں گے چھوٹے سے بریک پر، اور بریک کے بعد رسول صاحب اور کامران صاحب سے بات چیت جاری رکھیں گے اور دیکھیں گے کہ ٹرمپ نے جو وعدے کیے ہیں ان پر کس حد تک عمل درآمد ہو سکے گا. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے 45ویں صدر منتخب ہو گئے ہیں، اور اس فتح کے بعد کیا وہ اپنی انتخابی مہم کے دوران کیے گئے وعدوں پر عمل کر پائیں گے، اور اگر ایسا ہے تو دنیا کا نقشہ کس طرح سے بدلے گا؟ دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی صدارتی انتخابات جیت کر امریکی میڈیا سمیت دنیا بھر کو حیرت میں ڈال دیا. انتخابات جیتنے کے بعد ٹرمپ نے اپنی تقریر میں تو کہا کہ وہ تمام امریکیوں کے صدر ہیں، لیکن اس سے پہلے اپنی انتخابی مہم میں انہوں نے کچھ ایسے وعدے بھی کیے جنہیں اگر وہ اپنی پالیسی کے ذریعے پورا کرتے ہیں تو شاید دنیا کی سیاسی محرکات مختلف ہو جائیں. انہوں نے انتخابی مہم میں امریکہ کی تجارتی پالیسیوں میں تبدیلی کا کہا تھا اور درآمدات پر ٹیکس لگانے سمیت کینیڈا، میکسیکو اور امریکہ کے مابین نارتھ امریکہ فری ٹریڈ معاہدے ختم کرنے کا کہا تھا. اس کے ساتھ ساتھ چینی مصنوعات پر 45% جبکہ میکسیکو کی مصنوعات پر 35% ٹیکس لگانے کا بھی کہا. اسی طرح انہوں نے میکسیکو باڑ کے گرد دیوار بنانے اور 11 ملین غیر رجسٹرڈ تارکین وطن کو ملک بدر کرنے کا اعلان بھی کیا تھا. اس دیوار کی تعمیر کے اخراجات بھی میکسیکو کو برداشت کرنے کا کہا تھا. معاملہ یہی ختم نہیں ہوتا بلکہ انہوں نے پیرس کلائمیٹ چینج ڈیل، جس میں امریکہ سمیت 145 ممالک شامل ہیں، کو بھی ختم کرنے کا اعلان کیا تھا اور کہا تھا کہ امریکہ دنیا کی موسمی تبدیلیوں کا ذمہ دار نہیں ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ خوردنی تیل کو بھی نکالنے کے حوالے سے قوانین کو نرم کرنے کا کہا تھا. اور اگر بین الاقوامی سیاست کی بات کریں تو ٹرمپ نے نیٹو کو ایک غیر موسم فورم قرار دیا اور کہا کہ امریکہ یورپ، ایشیا کے ممالک کو بغیر کسی مراعات کے تحفظ فراہم نہیں کرے گا. جبکہ امریکہ کا ازلی حریف روس کے حوالے سے انہوں نے پوٹن حکومت کے ساتھ روابط بڑھانے اور دوستی کی باتیں بھی کی. کیا ڈونلڈ ٹرمپ ان تمام وعدوں کو پورا کر پائیں گے؟ اگر ان اقدامات پر عمل کیا گیا تو یقیناً آنے والے سال دنیا کے نقشے پر بڑی سیاسی تبدیلیاں رونما ہوں گی. ڈونلڈ ٹرمپ نے بہت سارے وعدے کیے اور اسی وجہ سے وہ ان کا انتخاب بھی ہو گیا، لیکن ایک چیز جو کچھ تضاد نظر آ رہا ہے کہ پریزیڈنٹ اوباما کے بہت ہائی اپروول ریٹنگز تھیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ووٹ جو لوگوں نے ڈالا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ڈالا. کامران صاحب، یہ اس تضاد کو تھوڑا سا اگر آپ ایکسپلین کر سکتے ہیں، وضاحت کر سکتے ہیں. 57 ملین لوگوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دیا اور بہت سارے تو ایسے لوگ ہیں جو صدر اوباما کو 50% سے زیادہ انہوں نے ان کی اپروول ریٹنگ تھی. دیکھیں، اس میں 2-3 باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ونس اگین جو ہے حال ہی میں بریکسٹ ہوا، اس نے جو پولنگ کا جو نظام ہے اس کو بہت ہی کویشچنیبل بنا دیا.
और अब जो पोल्स इलेक्शन में जाते हुए जो है सामने आए थे, उसके हिसाब से तो हिलरी क्लिंटन साहिबा के जीतने के बड़े आसान चांसेस थे, गो के मार्जिन कम था। तो इससे यही साफ जाहिर होता है कि ये जो पोल्स हैं ये हाईली अनरिलायबल हैं और इनके अंदर जो है अब एरर मार्जिन का इशू नहीं है, बल्कि कोई सिस्टमिक प्रॉब्लम है पोलिंग के अंदर, जो कि सैंपल सेट जो है वो रिफ्लेक्ट नहीं करता ब्रॉडर इलेक्ट्रेट को। तो एक तो ये बात हुई। दूसरी बात ये है कि अगर आप देखें तो हिलरी क्लिंटन साहिबा ने कोई वो क्रशिंग डिफीट नहीं हुई है उनको उनके भी बड़ी नेक एंड नेक बहुत सारे जो है स्टेट्स में चली हैं और बिटवीन टेंस ऑफ थाउजेंड्स और जो है 1000 वोटों का भी जो ना फासला रहा है आगे पीछे। तो ये बड़ी क्लोज रेस भी रही है। तो वो भी एक्सप्लेन करता है कि ओबामा की अप्रूवल रेटिंग्स क्या हैं। फिर ये है कि किन लोगों से पूछा गया, कौन से लोग सैंपल किए गए कि जब ओबामा की अप्रूवल रेटिंग्स की बात हो रही थी, CNN इसको चला रहा था कि जी उनकी कोई जो है 50 से ऊपर % जो है अप्रूवल रेटिंग है। तो वो भी फैक्टर इन करने की जरूरत है। जाहिर है वो लोग नहीं हैं जो कि जो ना आउटस्कर्ट्स में हैं और जो ना स्मॉल टाउन अमेरिका में हैं। तो अब एक चीज बड़ी साफ जाहिर हो गई है, वो ये है कि एक इलीट लिबरल जो है अर्बन बेस्ड इंटेलिजेंसिया के जो अंदाजे हैं वो बिल्कुल आउट ऑफ टच हैं जो रूरल और जो है मिडिल अमेरिका में जो एक्चुअल मैसेज का सेंटिमेंट्स है उससे वो बहुत बड़ा गल्फ है। और असम्पशन किया जा रहा है कि जो चीज जो है पॉलिटिकल पंडित जो है वो टीवी पे कह रहा है वो जो है हकीकत की अक्कासी करता है। ठीक है रसूल साहब, आपकी तरफ आती हूँ। अब थोड़ी सी बात करते हैं पाकिस्तान के साथ अब क्या होने वाला है। जो हमने ओबामा की एडमिनिस्ट्रेशन में देखा है कि इंडिया की तरफ झुकाव बढ़ता जा रहा था, तो ये एक तसलसल उसका ये जाहिर है कुछ नज़र आएगा। अब ट्रंप जो है उनका इलेक्शन हो चुका है। मेरा ख्याल ये है कि ये तसलसल होगा। अमेरिका की पॉलिसी अफ़गानिस्तान के सिलसिले में, पाकिस्तान के सिलसिले में, हिंदुस्तान के सिलसिले में हमें बहुत बड़ी किसी भी तब्दीली का, मस्बत या मनफी का कोई इम्कान नहीं रखना चाहिए। तब्दीली अगर आएगी, अगर उस तब्दीली ने कहीं कोई हट किया तो अफ़गानिस्तान की सिचुएशन को हट कर सकता है और पाकिस्तान की सिचुएशन को भी हट कर सकता है। कि अगर उन्होंने मज़ीद फ़ौजें अफ़गानिस्तान में भेजी, जंग को मज़ीद तेज़ करने की कोशिश की, जिसके इम्कानात कम नज़र आते हैं, कि अगर उन्होंने ऐसा किया तो ज़ाहिर है कि इस खित्ते के हालात ज़्यादा ख़राब होंगे। ख़ुसूसी तौर पर मेरा ख़्याल ये है कि जो दहशतगर्द गिरोह हैं, दाइश है, इस्लामिक स्टेट है नाम निहाद, तालिबान है, हक्कानी ग्रुप है, ये इन अलकायदा है, इनके ख़िलाफ़ उनकी पॉलिसी सख्त गिर होगी। लेकिन ये है कि क्या ओबामा की पॉलिसी, क्या जॉर्ज W. बुश की पॉलिसी कोई सख्त गिर पॉलिसी नहीं थी? तो जो इस्टेब्लिशमेंट है जिसके ज़रिए से वो कार्रवाइयाँ करते हैं इन गिरोहों के ख़िलाफ़, जिस किस्म के इत्तेहाद मकामी तौर पर बनाते हैं रियासतों के अंदर और जो इलाक़ाई तौर पर जो इत्तेहाद बनाते हैं, वो किस हद तक मौसर रही हैं, किस हद तक उनका असला, किस हद तक उनकी फ़ौज, किस हद तक इंटेलिजेंस, ये सारे उनके सहारे किस हद तक उनको काम आए हैं, वो वही सहारे हैं जो डोनाल्ड ट्रंप इस्तेमाल करेंगे। ज़मीनी हक़ाइक़ ऐसे हैं बल्कि ये भी है कि अमेरिका और दुनिया की तवज्जो अब मिडल ईस्ट और आइसिस की तरफ ज़्यादा है। जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि जो मिडल ईस्ट का मामला है, एक तरफ से अगर वो ये कहते हैं कि ईरान के साथ जो जौहरी मुआहदा हुआ है उसको वो बिल्कुल फाड़ देंगे और फेंक देंगे, रद्दी की टोकरी में फेंकेंगे, और दूसरी तरफ से अगर उनका इरादा ये है कि दाइश को और इस्लामी रियासत को वो शिकस्त देंगे, तो इसमें तो ज़मीन आसमान का इत्तेज़ाद पाया जाता है कि ईरान की मुआमलत के बग़ैर और सऊदी अरब की मुआमलत के बगैर, तुर्की की मुआमलत के बगैर, जो इलाके ममालिक हैं जो वहाँ पे अपना एक लॉन्ग टर्म मफाद रखते हैं और जिनकी के सरहदें वहाँ से मिलती हैं, जिनके मुआशरे उससे दाइश से मुतासर होते हैं, इस्लामी रियासत मुतासर होते हैं, उनको अगर अपने साथ नहीं रखेंगे तो एक मौसर पॉलिसी कैसे हो सकती है? तो ऐसा लगता है कि वो जो बयान देते रहे हैं, जो बयान वो देते रहे हैं, वैसा लगता है इनको पता नहीं है।
किस चीज़ पता नहीं है। कामरान साहब, ज़ाहिर है बहुत कुछ डिपेंड करता है कि वो अपने वज़ीर ख़ारजा किसको मुंतखब करेंगे, कि उनकी जो पॉलिसीज़ हम आगे देखेंगे। मिसाल के तौर पर एक नाम जो सामने आ रहा है वो न्यूट गिंगरिच का है। जी देखें, मेरा अपना जो ज़ाती और जो प्रोफेशनल जो इसके ऊपर राय है वो ये है कि फर्द वाहिद और ग्रोह यानी जमात जो है वो उसमें तब्दीली आने से जियोपॉलिटिकल हालात में कोई मैसिव किस्म की तब्दीली नहीं आती। ये हमने बारहा दफा देखा है। सदर बुश जब इलेक्ट होके आए थे तो वो चाहते थे कि भाई नेशन बिल्डिंग से गुरेज करें, लेकिन 9/11 का वाकया हो गया, उनको वही करना पड़ा जो जरूरी था और जो वो चाहते नहीं थे। इसी तरीके से सदर ओबामा जब आए उन्होंने कहा सबसे बड़ा मसला हमारा ये है कि मुस्लिम दुनिया से हमारे ताल्लुकात खराब हैं, हमें वो बेहतर करने चाहिए। उन्होंने कोशिश की, लेकिन उनको भी फिर जो है वो एक रेजिस्टेंस का सामना हुआ और वो वही कुछ कर सके। उन्होंने भी जो है मुख्तलिफ रेडिकली मुख्तलिफ पॉलिसी नहीं तरतीब दी थी। और मैं समझता हूँ डोनाल्ड ट्रंप की रेटरिक अपनी जगह पर है। जब भी इलेक्शन कैंपेन होती है तो लोग जो हैं वो तरह तरह के वादे करते हैं अवाम के साथ, लेकिन जब वो ऑफिस में आते हैं उनकी कंस्ट्रेंट्स को वो फील करते हैं और वो जो नैरो मेन्यू ऑफ पॉलिसी ऑप्शंस है उससे उनका वास्ता होता है। तो मैं समझता हूँ चाहे न्यूट गिंगरिच आए या कोई और, रेटरिक में बहुत फर्क जरूर होगा, लेकिन एक्चुअल बिहेवियर में हम देखेंगे कि खास फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अब मिसाल के तौर पे हमने रसूल साहब भी बात कर रहे थे ईरान का मुआहदा जो है, अब ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने रीएम्फसाइज़ किया है कि जो ज़ाहिर है सब रियलिटीज़ जो है आजकल की दुनिया की उसको मद्देनज़र रखते हुए जो मुआहदे हैं, जो इंगेजमेंट्स है, उनके साथ उनको दे मस्ट स्टिक टू देम। तो ये एक पैगाम तो है ईरान की तरफ से टू डोनाल्ड ट्रंप, जिन्होंने बहुत तनकीद की है। खदशात तो होते हैं, खदशात तो हर जगह होते हैं, लेकिन ऐसा देखें जो ईरान के मुआहदे के ऊपर अगर आप सिर्फ रेटरिक ही ले लें उनकी, तो रेटरिक उनकी कॉन्ट्रडिक्टरी है ट्रंप साहब की। वो कहते हैं जी कि इस डील को जो है नहीं होना चाहिए था, ये बहुत ही गंदी डील हुई है, लेकिन साथ ही वो ये भी कहते हैं कि मैं जो हूँ अगर इलेक्ट हुआ तो मैं कोशिश करूंगा कि इस डील को जो है के ऊपर बहुत ज्यादा जो है कड़ी नजर रखूं कि जो है ईरान इसका कोई फायदा ना उठा सके। तो उन्होंने मुख्तलिफ किस्म की जो है बयानबाजी की हुई है। अगर बयानबाजी पे अगर हम एनालिसिस को ले बैठे तो फिर हम बहुत ज्यादा मिसलीड होने के चांसेस हैं। देखना ये है कि उनका एक्चुअल बिहेवियर क्या होगा। न्यूक्लियर डील जो है वो अमेरिका का बायलैटरल एग्रीमेंट नहीं है ईरान के साथ, ये एक मल्टीलैटरल इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जिसमें यूरोपियन ममालिक, रूस और चीन और जो सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबरान हैं वो इसमें शामिल हैं। तो इतनी जल्दी इसको स्क्रैप करना मुश्किल होगा, बल्कि मैं समझता हूँ कि नामुमकिन है। ठीक है, रसूल बख्श रईस और कामरान बुखारी साहब, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। हम चलेंगे ब्रेक पर और ब्रेक के बाद फिर हम चलेंगे सिंध, जहाँ सियासी तब्दीलियाँ हो रही हैं, क्यों हो रही हैं और इसका क्या मतलब होगा। वेलकम बैक टू द शो। इससे पहले तो अमेरिका में जो बड़ी सियासी तब्दीलियां थी उस पर बात हो रही थी, लेकिन अब चलते हैं सिंध, जहां इत्तलात के मुताबिक 14 साल बाद गवर्नर इशरतुल इबाद को उनको अपने ओहदे से हटाया जा रहा है। उनकी जगह जस्टिस रिटायर्ड सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब को लगाया जा रहा है और उनका ये कहना है, इस पर जो रिएक्शन आ रहा है कि उनका कहना है कि वो सिंध में अमन व अमान की सूरत हाल को बेहतर करेंगे। और ये भी इत्तलात सामने आ रही हैं कि ये फ़ैसला वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ और सदर ममनून हुसैन के दरमियान मुलाकात के बाद किया गया और उनको नोटिफाई भी किया गया। इस पर रद्द अमल के लिए हमारे साथ कराची में मौजूद हैं, प्रोग्राम में शामिल हैं वसीम अख्तर साहब, पाक सरज़मीन पार्टी, वसीम आफ्ताब साहब पाक सरज़मीन पार्टी के रहनुमा हैं। आपको याद होगा कि गवर्नर इशरतुल इबाद और मुस्तफ़ा कमाल साहब के दरमियान काफ़ी ज़्यादा बातचीत हुई थी, इल्ज़ामात एक दूसरे पर लगाए गए थे और बल्कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने यह भी कहा था कि इशरतुल इबाद को एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट पर उनका नाम डाला जाए, उनके ख़िलाफ़ केसेस जो हैं खोले जाएं। तो वसीम साहब, इस पे आपका रद्द अमल क्या है? किसी भी गवर्नर की तैनाती ये वफाकी हुकूमत का अपना इस्तेहकाक होता है और गवर्नर जो है वफाक का नॉमिनी होता है।
اور تاریخ پاکستان میں ایسے ہی ہوتا ہے، گورنر آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. انہوں نے بہرحال 14 سال سندھ گورنمنٹ کو دیے ہیں، اور ہم نے ہمارے حوالے سے اگر کوئی گورنر صاحب سے بات چیت تھی تو ہم نے اپنا معافی ضمیر سب کے سامنے رکھ دیا تھا. اب اس پر جو بھی کچھ کرنا ہے وہ وفاقی حکومت کو کرنا تھا. اب اگر گورنر صاحب تبدیل ہوئے ہیں تو یہ ہم نے میڈیا کے تھرو ہی سنا ہے. کیوں تبدیل کیا گیا ہے، کس لیے تبدیل کیا گیا ہے، میں سمجھتا ہوں اس کا بہتر جواب تو وفاقی حکومت ہی دے سکے گی. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی پیپلز پارٹی کی شیلا رضا صاحبہ. بہت شکریہ وقت دینے کا. یہ جو فیصلہ ہوا ہے صدیق الزمان صاحب کو گورنر لگانے کا، اس پہ پیپلز پارٹی آپ کی حکومت کے ساتھ کچھ مشاورت کی گئی تھی یا یہ صرف وفاقی سطح پہ یہ فیصلہ کیا گیا تھا؟ دیکھیے جہاں تک مجھے معلوم ہے ابھی تک ٹی وی پہ چل رہا ہے اور یہ پتہ چلا ہے یہ بھی کہ کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہوا، تو مجھے نہیں معلوم. اور ویسے بھی قیادت ہماری ابھی دبئی گئے ہوئے ہیں، اور اگر کوئی بات ہوگی، کوئی مشاورت کی ضرورت ہوگی تو پھر وہیں ہوگی. لیکن اس پہ آپ کا ریاکشن اگر جو میڈیا پہ آ رہا ہے ویسے کیا ہے؟ دیکھیے گورنر وفاق کا نمائندہ ہوتا ہے، اور عشرت العباد صاحب کافی عرصے وفاق کے نمائندے رہے. اگر وفاق اپنے طور پہ انہیں چینج کرنا چاہتے ہیں تو یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں. ٹھیک ہے وسیم صاحب، جو مصطفیٰ کمال صاحب نے کہا تھا جو کیسز آپ کھولنا چاہتے ہیں، اب تو کیونکہ گورنر نہیں رہیں گے، جو اطلاعات آ رہی ہیں عشرت العباد، تو وہ اب پرسیو کریں گے ان کیسز کو، جس میں بلدیہ اور 12 مئی کا جو کراچی میں واقعات تھے وہ شامل ہیں. دیکھیں میں نے کہا نا کہ ہم نے جو بھی بات کی تھی وہ تو ہم نے اپنا معافی ضمیر لوگوں کے سامنے رکھ دیا ہے. ہم حکومت نہیں ہیں، حکومت چاہے وفاقی ہو یا صوبائی ہو، اب یہ اس کا اختیار ہے کہ وہ ہماری اس بات کو کس کانٹیکسٹ میں لیتی ہے، اس پہ کتنا سنجیدہ ریئیکشن دیتی ہے. تو وفاقی حکومت کو اگر اس پہ کچھ کرنا ہے تو یہ اس کا اپنا ثوابدیدی اختیار ہوگا کہ وہ کیا کرنا چاہتی ہے. ہم نے جو بھی بات تھی وہ لوگوں کے سامنے رکھ دی تھی. صحیح یا غلط اس کا فیصلہ عدالتیں کریں گی، اور اس پر ایکشن یقینی طور پہ صوبائی یا وفاقی حکومت کو لینا ہے. تو ہم نے اپنی بات رکھ دی ہے. حکومت جو ہے یہ اب یہ اس کے کاندھے پر رسپانسبلٹی ہے کہ وہ کیا اس پر حکمت عملی بناتی ہے. جو حکومت ہے اس کا جواب میں سمجھتا ہوں بہتر وفاقی حکومت یا صوبائی حکومت ہی دے سکے گی. لیکن وسیم صاحب صرف آپ نے لوگوں کے سامنے نہیں رکھا، یہ تو بہت سٹرونگ الفاظ میں مصطفیٰ صاحب نے ان کو رشوت العباد کہا، تو یہ صرف ایک لڑائی تھی اور ایسے الزامات سامنے رکھے گئے یا سنجیدہ الزامات ہیں؟ میں نے کہا نا کہ جو اگر اس پورے کانٹیکسٹ میں ہم دیکھیں، میں یہی نہیں کہہ رہا کہ کوئی بات ہلکی تھی. میں نے ایک بات کہی ہے، میرے پارٹی کے چیئرمین نے ایک بات کہی ہے، وہ حکومت کے پاس اس کا اختیار ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن کرے، اس پر کوئی جو بھی طریقے کا اختیار کرنے چاہتی ہے. یہ اب ثوابدیدی اختیار ہے حکومت کا، وہ چاہے وہ وفاقی حکومت ہو یا صوبائی حکومت ہو. میں حکومت کو پریشر پہ نہیں ڈال سکتا کہ بھئی آپ میری مطابق چلیں گے، نہیں. یہ حکومت طے کر لے. اگر اس کو کرنا ہے، وہ سمجھتی ہے کہ قانون و انصاف پر ہر انسان کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنی اس بارے میں صفائی پیش کرے. اگر وہ سمجھتی ہے کہ اس پر کچھ ایکشن ہونا چاہیے تو بالکل، اگر نہیں سمجھتی تو ہم اس کو مجبور تو نہیں کر سکتے کہ نہیں بھئی ہم نے کہا ہے تو آپ کریں. بہرحال ہماری ایک بات تھی، ہم نے اپنا معافی ضمیر لوگوں کے سامنے رکھا ہے، حکومت کے سامنے بھی رکھا ہے. اگر وہ سمجھتی ہے یہ اس کا ثوابدیدی اختیار ہے، قانون حرکت میں آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے، یہ اس کے اوپر ہے. بہرحال ہمارا جو بات تھی ہم نے کہہ دی. جی شیلا صاحبہ، آپ کو لگتا ہے کہ گورنر عشرت العباد اب عہدہ جو چھوڑیں گے اس کے بعد وہ عملی سیاست میں دوبارہ سے آئیں گے یا نہیں؟ میرا خیال ہے وہ نہیں آئیں گے. وجہ اس لیے کہ عشرت العباد صاحب جب MQM 1 تھی، میرا مطلب ہے کہ لندن اور پاکستان سایہ چل رہی تھی، تو کافی عرصہ پہلے ان سے قطع تعلق کر لیا گیا تھا. اس وقت PSP بھی جو ہے وہ نہیں بنی تھی، اور اس کے بعد جو ہے گورنر صاحب کا ایز سچ گراؤنڈ پالیٹکس سے کوئی تعلق نہیں رہ گیا اور وہ گورنر ہاؤس تک محدود رہے. تو یہ ایک مسئلہ ہوگا. اور جہاں تک بات ہے، تھوڑے دن پہلے وہ ایز گورنر ڈپٹی میئر کے ساتھ ضرور نظر آئے، لیکن گراؤنڈ سپورٹ انہیں نہیں ہے. اور صرف یہی نہیں کہ ان سے قطع تعلق کر لیا تھا، الطاف حسین صاحب نے ان کے خلاف باقاعدہ اسپیچز کی تھیں اور
ہم نے نجی محفلوں میں جو ہے وہ سنا ہے ایم کیو ایم کے ایم پی ایز وغیرہ سے کہ نہیں جی ان سے تعلق نہیں ہے، اور ٹی وی پر بھی سینیٹر عتیق صاحب جو ہیں انہوں نے جی جہاں مصطفیٰ کمال صاحب کے لیے بھی کہا تھا کہ تعلق نہیں ہے، اسی طرح بہت سے چینلز پہ مختلف لوگوں نے کہا تھا کہ جی ہمارا گورنر صاحب سے تعلق نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ بات کرنے کا شیلا رضا صاحبہ۔ آپ کو لگتا ہے کہ اب عشرت العباد صاحب جو ہیں وہ اب عملی سیاست میں آئیں گے؟ کیا پتہ ایم کیو ایم پاکستان میں دوبارہ میں شامل ہو جائیں؟ یہ تو بہرحال عشرت العباد صاحب کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا کرنا چاہیں گے۔ بہرحال یہ بہتر اس کا جواب دینے کی عشرت العباد ہی پوزیشن میں ہوں گے کہ ان کو عملی سیاست میں آنا ہے یا نہیں آنا۔ پاکستان کی سیاست میں بہرحال بہت سارے لوگ آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ اب عشرت العباد صاحب کافی عرصے سیاست کر ہی لیے گورنر کی حیثیت میں، اور اگر آگے مزید کرنا چاہتے ہیں تو بہرحال یہ ان کا اپنا ذاتی فیصلہ ہوگا، وہ جو بہتر سمجھے وہ کریں۔ اور آپ کو کیا لگتا ہے جو کراچی سندھ کی سیاست ہے اس پہ کیا اثر ہو سکتا ہے؟ دیکھیں سندھ کی سیاست تو سچ میں ایسا کوئی یہ گنگا الٹی بہنی نہیں شروع ہو جائے گی۔ سندھ کی سیاست کا تو المیہ یہ کہ یہ شہر جس کو پاکستان کی معاشی شہرک کہتے ہیں، وہ شہر آج جو اس ملک کو 70% ٹوٹل ریونیو کا دیتا ہے اور 90% سندھ گورنمنٹ کو دیتا ہے، اس شہر کے لوگ جو ہے وہ پینے کا صاف پانی مانگ رہے ہیں۔ وہ شہر کے لوگ بول رہے ہیں ہمارا کچرا اٹھا دو۔ اب ترقی کی ڈیولپمنٹ کی تو بات بہت دور کی بات ہو گئی۔ تو اب ایسی صورتحال کے اندر اگر شہر کو فتح کرنے کی بات کی جا رہی ہو، شہر کو کچھ حاصل کرنے کی بات کی جا رہی ہو، بات دراصل ہے کہ آپ خدمت کیا کر رہے ہیں شہر کی؟ اس شہر کا بچے کو آپ نہ اچھی تعلیم دے رہے ہیں، نہ اچھی صحت دے رہے ہیں، نہ روزگار دے رہے ہیں، نہ اس شہر کے بچوں کو پانی پینے کا دے رہے ہیں۔ یہ شہر وہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کراچی پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اس نے اپنا ریزولو شو کر دیا پاکستان کے ساتھ، بٹ پاکستان کو بھی چاہیے جو بھی ذمہ دار لوگ ہیں ان کو چاہیے۔ جی اب دیکھنا یہ، اب دیکھیں سیاست جو ہوتی ہے وہ حتمی تو نہیں ہوتی۔ اگر عشرت العباد صاحب آپ کی طرف ہاتھ بڑھائیں دوستی کا تو کچھ بن سکتا ہے آگے؟ دیکھیں ہم نے تو شروع سے کہا ہے کہ ہم تو لوگوں کو جوڑنے کے لیے آئے ہیں، اور اگر کوئی ہمارے پاس آئے گا پاکستان کے لیے اپنے اس ملک کو مضبوط کرنے کے لیے، اس شہر کی جو صورتحال ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے جو بھی سنسیئر ایفرٹس کرے گا، ہمارے پاس آئے گا، ہم بالکل اس کو ویلکم کریں گے۔ ہمارے دروازے تو سب کے لیے کھلے ہیں، چاہے وہ فاروق ستار صاحب ہوں یا ایکس وائی زیڈ کوئی بھی ہو۔ ہمیں یہ پاکستان کی روایتی سیاست کو ختم کرنا ہے کہ نہیں بھائی، جو جس طرح سے ہے بالکل اچھے ماحول کے اندر سیاست ہونی چاہیے، اختلافات ہونی چاہیے، دشمنیاں نہیں ہونی چاہیے، اور ہم دشمنیاں ختم کرنے ہیں۔ اختلافات کی آپ 100 بنیادوں پہ اختلافات کیجیے، نئی پارٹی بنائیے، پرانی پارٹی میں رہیے، لیکن اس بنیاد پر اختلاف رکھیے، لیکن دشمنیاں نہ کریں۔ شہر میں بے گناہوں کا بہت خون گر چکا ہے۔ لیکن وسیم صاحب جو الزامات لگائے گئے تھے وہ تو مطلب الزامات سے بڑھ کے دشمنی لگ رہی تھی۔ میں سمجھتا ہوں ایک انسانی رویہ ہے، لیکن جیسے جیسے انسان تھوڑا سا ارتقاء کے مراحل طے کرتا ہے تو اس کے اندر تبدیلی آتی ہے، اور بعض اوقات رویے تلخ ہو جاتے ہیں، لیکن اچھی بات یہ کہ انسان اپنے رویوں میں بہتری لے کر آئے، کیونکہ اچھا معاشرہ اسی وقت بلڈ ہوگا کہ جب انسانوں کے رویے تبدیل ہوں گے، بہتر ہوں گے۔ اختلافات ہونے چاہیے۔ اچھا وسیم صاحب، اختلافات ہونے چاہیے، لیکن ایک ڈیولپمنٹ جو آ رہی ہے سامنے، اس پہ بھی آپ کا رد عمل سننا چاہتی ہوں کہ جو احمد رضا قصوری صاحب نے کہا ہے ایک نیا فارمولا سامنے لایا ہے which is the +1 فارمولا، اور خواجہ اظہار کی بھی ملاقات ہوئی ہے مشرف سے، وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ ایم کیو ایم پاکستان اور مشرف صاحب اکٹھا ہو جائیں، تو اس پہ آپ کا کیا ریاکشن ہے؟ اب میرا ریئیکشن تو کیا ہوگا، میں کیا کہ ایم کیو ایم، یہ تو اس کا جواب بہتر ایم کیو ایم دے سکتی ہے کہ وہ مشرف صاحب کو اپنا نیا سربراہ بنانا چاہتی ہے، نیا قائد بنانا چاہتی ہے، تو اگر مشرف صاحب ایگری ہیں تو بہرحال اچھی باتیں کریں، وہ بھی یہ ایفرٹس کر کے وہ بھی دیکھ لیں۔ ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، تو بالکل اگر مشرف صاحب ایگری ہیں اور وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں اور مل کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں تو اچھی بات ہے، بالکل کریں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے اگر مشرف نے ایم کیو ایم سنبھالی تو کراچی کے حالات بہتر ہوں گے؟ اب یہ ایک بالکل مختلف بات ہے۔ مشرف صاحب بہرحال اچھے انسان ہیں، وہ پاکستان کی انہوں نے بڑی خدمت کی ہے،
اور سیاست بہرحال تھوڑی سی مختلف چیز ہوتی ہے. حالات اگر اختیار میں اگر وہ حکومت بنائیں گے, بنانے کی پوزیشن میں آنا یہ بڑا $1,000,000 کویسچن ہے کہ وہ حکومت بنا سکیں گے. سیاست تو بہرحال وہ کر ہی رہے نا, جب سے وہ صدارت سے آتے ہیں کسی نہ کسی انداز میں سیاست تو جاری ہے. لیکن یہ کہ حکومت کو حاصل کر لینا, میں سمجھتا ہوں کہ دلی ہنوز دور است, ابھی ذرا دلی دور ہے, تو اس کے لیے بڑا سفر طے کرنا ہے. اور ہم جس طرح سے کام کر رہے ہیں انشاءاللہ 2018 پاک سرزمین پارٹی کا سال ہوگا. بہت بہت شکریہ بات کرنے کا وسیم صاحب. ہم بریک پہ جائیں گے, اور بریک کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی فتح پر ٹویٹر پر کیا ری ایکشن رہا ہے. ویلکم بیک ٹو دا شو. ٹرمپ کے امریکہ کے غیر متوقع صدر منتخب ہونے پر سوشل میڈیا صارفین کا کیا رد عمل رہا, تفصیل اس رپورٹ میں. ٹرمپ کا انتخاب بطور امریکی صدر ہونا امریکی عوام کے لیے تو خوشی کا موقع تھا, لیکن سوشل میڈیا پر صارفین نے اپنی مایوسی کا اظہار طنز کے تیر چلا کر کیا. ایک صارف کا کہنا تھا کہ اچھا ہوا ٹرمپ جیت گیا, امریکی عوام کو بھی پتا چلے کہ ہم پاکستانی ایسے حکمرانوں کے ساتھ کیسے رہ رہے ہیں. تو کسی نے کہا تمہیں امریکہ جانے کی خواہش بھول جانی پڑے گی, کبھی امریکہ کا ویزا لگا کر تو دیکھو. تو کسی نے امریکہ کو ٹرمپ سے بچانے کی آخری ترکیب بتاتے ہوئے کہا صدر اوباما کو چاہیے کہ وہ ٹی وی کی آواز بلند کر دیں, اور جب ٹرمپ وائٹ ہاؤس کی گھنٹی بجائیں تو ایسے ظاہر کریں جیسے انہوں نے کچھ سنا ہی نہیں. آج امریکیوں نے برطانیہ کے لوگوں کو ثابت کر دیا کہ بریگزٹ سے بھی زیادہ کچھ برا ہو سکتا ہے. بہت سو کا خیال تھا کہ امریکہ میں 2 بڑی تباہی کے واقعات 9/11 اور 11/9 کو ہوئے. تو ایک صارف نے امریکہ چھوڑنے والوں سے فرمائش کرتے ہوئے کہا کہ واپس آتے ہوئے پرانے ڈیزائن والی ٹوبلرون لے کر آنا پلیز. اب باقیوں نے تصویر کے ذریعے ہی اپنے جذبات کی عکاسی کی. نیوز وائز کا وقت اب ختم ہوا ہے. اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہیں تو ہمارا فیس بک پیج حاضر ہے اور ٹویٹر ہینڈل بھی ہے. میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @AmberRShamsi. لیکن جاتے جاتے ہم شاعر مشرق علامہ اقبال کے کچھ کلام سنتے ہیں. لوگ تو بہت ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ان کو چھٹی ملے گی, چھٹی تو نہیں ملی, لیکن چلے ان کا کلام ہی سن لیتے ہیں. میری طرف سے خداحافظ. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. پھر چراغ لالا سے روشن ہوئے کوہو دمن, مجھ کو پھر نغموں پہ اکسانے لگا مرغے چمن. پھول ہیں صحرا میں یا پریاں قطار اندر قطار, اودے اودے نیلے نیلے پیلے پیلے پیرہن. برگ گل پر رکھ گئی شبنم کا موتی باد صبح, اور چمکاتی ہے اس موتی کو سورج کی کرن. حسن بے پرواہ کو اپنی بے نقابی کے لیے ہوں اگر شہروں سے من پیارے,